या अय्युहल मुश्ताक़ून बिनूर जमालिही बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि वालिही वसहबिही वसल्लिमू तस्लीमन कसीरन कसीरा। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। बिहम्दि ताला आज दा जुमा शरीफ सानू सारियां आस्ताना आलिया अज अब्दुल हई रहमतुल्लाह अलैह और दरगाह शरीफ के नसीबे बाबा सरकार जेरे साया और जेरे तवज्जो और बाबा जी फैज़ मेरे अजीज सोबत निस्बत और मौजूदगी के करम है अल्लाह पाक साढ़े तीन रहमतों में भी बारियां बनी। जिस तरह के सानू सारे पता है दुल्हज का चंद शुरू हो गया है और दुल्हज का महीना शुरू हो गया है। ये महीना इस्लामी साल का आखिरी महीना है और हुर्मत वाले महीने जो सब तो ज्यादा हुर्मत वाला महीना। एक हदीस मुबारक चलता है कि रमजान मुबारक सरदार महीना है जबकि जुल्हज जिहड़ा है ये हुर्मत दे सब तो वाला महीना। फिर पूरे साल इस्लामी साल सब तो ज्यादा जिहड़े अहम ने वो 3 अशरे हैं। अशरे का मतलब अशरा होता है 10 दिन। जिवें रमज़ान मुबारक असीं कहते हैं कि पहला अशरा जिहड़ा है फिर दूसरा अशरा शुरू हो गया फिर तीसरा अशरा शुरू हो गया और आखिरी अशरा जिहड़ा रमज़ान मुबारक का होता है उहदे च लैलतुल कदर की तलाश का हुक्म है और खास करम ने खास नवाज़शाह ने। दूसरा अशरा 10 दिन जिहड़े किसी महीने के सब तो अहम नहीं वो मुहर्रम के पहले 10 दिन। अशूर का अशरा जिहड़ा है वो भी बड़ा अहम और इबादत के हवाले नाल बहुत ही खास अशरा है और सब तो ज्यादा दर्जे वाला और इबादत वाला जिमें एक समझा जाए कि जिमें रमज़ान मुबारक दियां रातां लैला कदर की तलाश रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा है उनकी रातां बहुत अहम हो जाती हैं। इवें ज़ुल्हज के जिहड़ा पहले 10 दिन ने ये 10 दिन जिहड़े ने ये इबादत के एतबार नाल सब तो ज्यादा बरकत वाले ने सब तो ज्यादा अहम ने सब तो ज्यादा इन्हां दी फजीलतां और आजकल साढ़े 10 दिन गुजर रहे हैं। ये जिहड़े 10 दिन ने 10 ये अशरा जिहड़ा है जिहड़ा कि दुल्हज का पहला अशरा है ये अशरा जिहड़ा है ये हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक के मुताबिक ये सब तो ज्यादा बरकत वाला है। इबादत के दर्जात बहुत आला दर्जे से चले जाते हैं क्योंकि महीना हुर्मत वाला महीना है और इसे अशरे दे विच हज जिहड़ी इस्लाम की एक बड़ी इबादत है सब तो बड़ी इबादत है इबादत। इस वास्ते आपने फरमाया कि सल्लल्लाहु का फरमाने मुबारक है सहाबा ने पूछा तो आपने फरमाया कि इहदियां फजीलतां बहुत ज्यादा है। इन्नियां फजीलतां ने कि जिहड़ा बंदा इबादत कर लेता है उसके अगे पिछले गुनाह माफ हो जाते हैं उसकी बहुत कर्म नवाजियां के मामला हो जाते हैं उन्होंने जिन्नियां बरकत मिलदियां ने उसकी हद कोई नहीं। तो सहाबा ने पूछा कि जिहाद नालों भी ज्यादा अहम दिन ने आपने फरमाया हाँ जिहाद नालों भी ज्यादा है जिहाद की तैयारी नालों भी ज्यादा है। फिर किसी ने पूछा कि अगर कोई मुजाहिद जंग लड़ने चला जाता है जिहाद में चला जाता है तो क्या ये अशरे की फजीलतां उस तो भी ज्यादा नहीं। आपने फरमाया कि अगर वो जंग लड़न गया है
اور انہیں اپنا مال بھی سارا پیش کر دیتا ہے تے نال تے اپنی جان بھی پیش کر دیتی ہے کہ پھر وہ یہ قریب قریب پہنچ جائے. اس واسطے یہ 10 دن جڑے نے یہ 10 دن عبادات بھی اہم نے اور یہ 10 دن جڑے نے عرفے جڑے 10 دن نے جڑے کہ حج تو پہلے دے 10 دن نے جڑے کہ ذوالحج کی پہلی تاریخ کو لے کے 10ویں تاریخ تک عید تک کے 10 دن نے یہ اہم ترین 10 دنوں چ عبادات کے اعتبار نال انہوں نے فضائل کے اعتبار نال اور انہوں نے برکات کے اعتبار نال. ایک تو سب تو پہلے یہ سمجھو حضور سیدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے پیر دستگیر اپنی کتاب بنیاد الطالبین جو انہوں نے یہ برکات فرمائیاں نے 10 برکتیں آپ نے بیان کی یہاں 10 طرح کی. پہلی برکت یہ کہ جڑا بندہ یہ عبادت کرتا ہے یہ 10 دن بہتر استعمال کرتا ہے یہ 10 دنوں اپنے لیے بہتر استعمال کرتا ہے. انہیں 10 برکات آپ نے بیان کی اور بیان کرنے والے نے پیران پیر دستگیر حضرت عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ. آپ فرماتے نے اس کی عمر میں برکت آ جاتی ہے. سبحان اللہ. اس کی عمر میں برکت آ جاتی ہے. پھر فرماتے نے اس کا مال بڑھ جاتا ہے. پھر فرماتے نے اس کے عیال یعنی اولاد کی اللہ پاک نگہبانی فرماتا ہے. سب یہی مسئلے ہیں نا 3-4 بڑے. ایک اپنا مسئلہ کہ میری عمر پتہ نہیں کنی رہ گئی تھی کمیں بچنی تھی کدھر جانی. دوسرا یہ ہے کہ میری اولاد ان کی فکر مندی ہوتا کی پریشانی ہو کتنے کمیں کسی پاسے لگے گی کتنے پہنچے گی. تیسرا ہے کہ میرا مال کل میرے کو ہوئے گا نہیں ہوئے گا مک جائے گا تو پھر بھی ہوئے گا. آپ نے یہ 10 برکات دسیاں نے انہیں 10 دنوں کی برکات سمیٹتے ہوئے انہیں 10 دنوں کی عبادات کرتے ہوئے اللہ کو یاد کرتے ہوئے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے وافر پڑھتے ہوئے اور اللہ کے حکم نال جڑے لوگوں کی فلاح کے کام کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ یہ 10 برکات آتی ہیں زندگی چ. میں پھر کہہ رہا کہ یہ بیان کرنے والے یہ برکات کو دسن والے یہ برکات کا حوالہ اور یہ ذمہ داری لینے والے وہ نے جنہوں نے فرمایا سی کہ مریدی لا تخف میرے مرید تو خوف نہ کر ان اللہ معنا میرا رب میرے نال ہے. ایک اور غوث پاک نے فرمایا کہ 10 برکات آتی ہیں. اس کی عمر میں برکت آ جاتی ہے مال بڑھ جاتا ہے عیال کی اللہ تعالیٰ نگہبانی فرماتا ہے. اگلا اس سے جو برائیاں صادر ہوتی ہیں ان کا کفارہ کرتا ہے کہ جو برائیاں سے غلطی ہوگی گناہ بتائیاں ہوگی ان کا کفارہ اللہ پاک دے. نیکیاں نو ڈبل کر دیتا ہے 2 چند کر دیتا ہے. موت کی سختی اس آدمی پر آسان ہو جاتی ہے. تاریکی میں روشنی عطا کی جو زندگی اندھیرا آ جاتا ہے نا کسی چیز سانو اکثر زندگی سانو ایسے مرلے آتے ہیں جس میں ساڑھے میں اندھیرا آ جاتا ہے کہ کی کریے کچھ نہیں رستہ بند ہو گیا. اس تاریکی چ روشنی عطا کر دی جاتی ہے. ترازو میں اس کی نیکی کے پلہ کو خدا تعالیٰ بھاری فرما دیتا ہے. دوزخ سے رہائی نصیب ہوتی ہے اور بہشت کے درجوں کو اللہ پاک بلند فرما دیتا ہے. ان 10 دن دی فائدہ اٹھانا عبادات کرنا اور یہ 10 دن جڑے نے انہوں پہلی گل تو سمجھ لی ہے نا کہ ہم نے پھر عبادت کریں گے نا پھر ذکر کریں گے پھر سوچا کہ اچھا یہ پاک دن نے یہ خاص دن نے یہاں تو پتا ہوئے گا کہ حرمت کے دن نے یہ حرمت کے مہینے نے انہوں جو سب تو بڑا مہینہ ہے ذوالحج ہے. یہ کسی طرح کی لڑائی جھگڑا قتل غارت حتیٰ کہ کسی کو زخمی کرنا منع ہے حتیٰ کہ اپنے ناخن کٹنا منع ہے اپنے بال کٹنا منع ہے. یہ اتنا حرمت والا مہینہ ہے. اور اس مہینے دے وچ جس ویلے اسی ان چیزوں کا خیال رکھتے ہیں سب تو پہلے سمجھا گے نا پہلے سمجھنا ضروری ہے.
جب تک سمجھا گے نہیں کہ یہ مہینہ ساڑھے قیام ہے، کوئی شاید اللہ پاک مہربانی کرے کہ دوست سانو کوئی اگر تحفہ دے اور سانو سمجھ نہیں آئے کہ کی استعمال کرنا ہے تو پھر تو کسی کام نہیں آئے گا. تحفہ اس ویلے کم آئے گا جو سانو سمجھ آئے گا اچھا یہ تحفہ ہے میرے لیے اور میں نے استعمال کیوں کرنا ہے. یعنی یہ میری یہ ساریاں برکات دسنا یہ قربانی اور حج اس تو علاوہ ہے، انہوں کی گل علیحدہ تو ہے. یہ 10 دنوں کے ہون کی جڑی برکات نے ساری زندگی 10 دن اللہ پاک نے عطا کر دیتے، اس سال کے سامنے 10 دن مل گئے. یہ 10 دنوں کی یہ برکتیں ہی بڑی زیادہ. پھر فرماندے نے جناب غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ آپ فرماندے نے اگر کوئی ان دنوں میں صدقہ دے، ایک گل سننا ہے جناب غوث اعظم فرما رہے ہیں، میں کسی اور کی گل نہیں سنا رہا یا کسی عالم کی گل نہیں سنا رہا یا اپنے کو بنا کے گل نہیں سنا رہا، جناب غوث اعظم فرما رہے ہیں. اور سانو پتہ ہے اسی مننے والے ہیں کہ غوث اعظم کی گل کا مطلب کی ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. اگر کوئی ان دنوں میں صدقہ دے ان 10 دنوں یعنی کسی غریب آدمی کو کچھ عطا فرمائے، کوئی عطا کر دے، وہ صدقہ کیوں دا ہوئے گا؟ اس کا صدقہ دینا ایسا ہوتا ہے کہ گویا وہ سب پیغمبروں اور رسولوں کو صدقہ یا ہدیہ پیش کرتا ہے یا ان کی طرف سے پیش کرتا ہے. یعنی صدقے کا معیار دیکھو کہ انہاں 10 دنوں دیتا ہے. صدقے کا معیار یہ ہے کہ جی کسی ولی نے دیتا ہے، جی کسی نبی نے دیتا ہے، جی کسی پیغمبر نے دیتا ہے. اگر کوئی مریض ہو پہلے میں دسیا ہے نا کہ یہ 10 دن اگر یہ برتلے جان، یہ 10 دن اہم نے، یہ 10 دنوں کی اگر عبادتیں کر لیا جان، یہ 10 دنوں نیکیاں کر لیا جان تو انہوں نے درجات کی. میں نے پہلے 10 گلاں دسیاں، یعنی انہوں 10 کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ عبادتیں کر لیا جان تو کی 10 چیزاں ملن گیا. پہلی گل ہے کہ عمر چ برکت آ جاتی، دوسری گل ہے کہ مال بڑھ جاتا، تیسری گل ہے کہ آل اولاد کی اللہ پاک نگہ بانی اپنے سپرد رہ جائے، جڑیاں برائیاں سرزد ہوئیاں انہوں کا کفارہ ادا ہو گیا، نیکیاں نو اللہ پاک ڈبل کر دیتا ہے، موت کی سختی آسان ہو جاتی ہے. جدوں زندگی کسی بھی طرح کا زندگی تو بعد بھی نیرا آتا ہے وہ روشنی ادا کرتی جاتی ہے، ترازو نیکی کا پلہ پہاڑی ہو جاتا ہے، دوزخ دور ہو جاتی ہے اور جنت کے درجے بلند ہو جاتے ہیں. اس 10 دنوں نیکیاں کریں، ان نیکیاں کی کچھ ہو سکتی ہیں جناب یہ 10 گلاں بھی جناب غوث اعظم نے فرمائیاں، نیکیاں آپ نے کی فرمائی. اگر کوئی ان دنوں میں صدقہ دے یعنی کسی غریب آدمی کو کچھ عطا کرے تو اس کا صدقہ دینا ایسا ہوتا ہے کہ گویا کسی پیغمبر اور رسول نے صدقہ دیا. اگر کوئی مریض ہو اور ان دنوں میں جا کر اس کی عیادت کرے، کوئی مریض ہے، کوئی دوست بھائی رشتے دار، ان دنوں جا کے ان کی مریض کی عیادت کر چلے گئے تو گویا وہ خدا کے دوستوں اور ابدالوں کی عیادت یا بیمار پرسی کرنے چلا گیا. یعنی جو ثواب مل سکتا ہے بندے نو کسی بیمار پرسی کر، اگر کسی ولی اللہ کی خدمت بندہ حاضر ہو گیا ہے اور وہ بیمار نے جنہوں کا پتہ لین چلا گیا ہے، اور یا کوئی کتب اور ابدال جڑے نے انہوں کی خدمت بندہ حاضر ہو گیا ہے، یہ مقام ہے کہ بندہ اس دوران کسی اپنے رشتے دار دی، اپنے محلے دار دی خدمت حاضر ہو کے ان کا پتہ لین چلا جائے. یہ اس کی ایڈی وڈی یہ کسی کا پتہ لینا ایڈی وڈی فضیلت والا. یہ دوجا مطلب یہ ہے کہ یہ انج ہے کہ جنہ درجہ ایک ولی اللہ کو ملتا ہے کسی کا پتہ لین کا، کسی کی خبر گیری کرنے کا، اونا درجہ ایک عام آدمی کو ملے گا. تیسری گل آپ نے جو فرمائی، جو ان دنوں میں کسی جنازے کے ساتھ کیا
گویا وہ شہیدوں کے جنازے کے ساتھ ان کو درجہ ملے گا۔ اگر کوئی کسی غریب آدمی کو لباس فراہم کرتا ہے، انہوں کپڑا لے کے دے دیتا ہے، ماڑا بندہ انہیں کپڑے بندوبست کر دیتا ہے، اس کے عوض میں اللہ پاک اس کو بہشتی کھلے یعنی کہ کپڑے، کوئی بہشتی کھیلے تو لباس پہنا۔ اگر کوئی ان دنوں میں کسی یتیم پر مہربانی کرتا ہے تو اس کے عوض میں خداوند تعالیٰ عرش کے سایہ میں اس کو جگہ دے گا۔ میں دوبارہ عرض کر رہا ہے کہ میں اپنی کلونی دس رہا یہ جڑے سارے جڑے فضائل نے یہ جناب سیدنا عبد القادر جیلانی بغدادی جناب غوث اعظم سرکار نے بیان فرمایا۔ اور جو آدمی کسی مجلس میں حاضر ہوا، یعنی ان دنوں کسی اللہ والے کی مجلس چلا گیا، صحبت چلا گیا، بابا جی بلا کے بیٹھ گیا، تو گویا وہ نبیوں اور رسولوں کی مجلس میں آ گیا۔ سبحان اللہ۔ یہ ہیں وہ یہ 10 دنوں کے فضائل اور ان 10 دنوں کی باتیں اور اس ان 10 دنوں کے طریقے۔ یہ 10 دن اس کی بڑے اہم 10 دن ہوں اسی تھوڑی جی گل یہ کرتے ہیں کہ یہ 10 دن ذوالحجہ کے 10 دن تھے، یہ اینے بڑے ہو کیویں گئے، انہوں کے پیچھے کہڑی گل تھی؟ جناب ابراہیم علیہ السلام کا کی پورا معاملہ ہے، جناب اسماعیل علیہ السلام اور انہوں کی والدہ محترمہ جناب ہاجرہ ہاجرہ علیہ السلام، اور یہ سارا معاملہ حج ہے کہ قربانی ہے کہ ایسی کوشش کر کے یہ موضوع اگلے آج دے جمعے تے اگلے جمعے سے دونوں جمعے سے مکمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ذرا سمجھیے کہ گل ہے کہ یہ پیچھے موضوع اور کہانی کی یہ برکات والے دن سانو کرم کیوں ہوتے ہیں، ساڑھے تے کرم کیوں ہوتے ہیں؟ قربانی بیٹے دی دیتی، پیش کرتا بیٹا، چھری ہیٹھاں رکھ دیتا، خود اپنے ہاتھ نہ چھری پھیری تے ساڈے کولوں اللہ پاک نے کیا ساڈے لیے آسانی یہ کر دیتی کہ بیٹے دی بجائے تسی اپنے پسند دے جانور کی چھری پھیر کے وہ گوشت خوشی نال عید بھی بناؤ، گوشت بھی جڑا ہے بناؤ، آپ بھی کھاؤ، اس طرح بھی کھاؤ، غریبان بھی کھاؤ، موج بھی کرو۔ نہ گوشت بھی جاتا ہے نہ خونوں لگنا ہے، نیکیاں سانوں لکھیں کر کے آپ پہ ہی نیکی کر کے جنہوں نیکی اللہ پاک کہتا ہے کہ میرے واسطے قربانی دے۔ اچھا جیسی قربانی دے دی جانور سونا لگنا ہے، جانور سونا لگ لیا، جانور نقص نہ ہوئے نہیں ہوئے گا جی نقص۔ اچھا قربانی دے رہے ہیں اللہ پاک دے نام سے قربانی دے رہے ہیں، ایسی ساریاں شرطاں پوریاں کر نیت پاک ہوئے، خیال اچھا ہوئے۔ اچھا اس کی پہلی شرط استطاعت ہے، پیسے ہو۔ اچھا اور اللہ پاک نے پہلے جیج پیسے دیتے، پھر جانور کو لیا جڑا پسند آیا، وہ دل ٹھہریا، وہ جانور لیا، پھر جانور جہے 4 دن توفیق ہوئی ان پالیا یا مطابق سیدھا لے کے آ گئے اور انہوں پھر اللہ کی راہ ذبح کر دیتا۔ عید والے دن، خوشی والے دن سارے کٹھے، رشتے دار کٹھے، دوست کٹھے، بہن بھرا کٹھے، ذبح کر دیتا۔ ذبح کر کے ادھر گوشت بنا رہے ہیں، گوشت بنا کے آپ نے پکا کے کھا رہے ہیں، کچھ رشتے داروں نے گھر کر دیتا، کچھ تیسرا حصہ جڑا ہے بڑے عزیزاں بہنوں بھراواں بلے داروں کو منتا جڑے نہیں کر سکتے، جنہوں اللہ نے توفیق نہیں دی، یعنی وہ بھی محروم نہیں رہے نا، شامل ہو گئے سارے کام سے۔ انہیں اللہ پاک نے یہ ہندو کرتے ہیں انہوں نے دودھ چڑھاوا چڑھانا ہوئے وہ جا کے مندر کسی جگہ سے جاتے تو دودھ اتنے جا کے وہ روڑا کہہ لو یا اتنے پا اندر گئے شہر اپنے کو نہیں رہتا۔ جو جانور کوئی قربان کرتے ہیں، قربانی کسی مذہب چاہیے تو جانور اتنے جا کے سٹ آتے ہیں، اتنے چھٹ آتا ہے، وہ آپ نہیں اتنے جو لے سکتے۔ ساری کیسی دلچسپ قربانی ہے،
कैसी दिलचस्प कुर्बानियां अदा की मालिक ले क्यों सोनी लैनी है अपने वास्ते मतलब कोई मैं अपने वास्ते बाजारों कोई चीज़ लैन जावांगे जिहड़ी साडी तौफीक है साडी की ख्वाहिश होगी जो सब तो बेहतर उत्थे नजर आती है वही लवांगे ना खास तौर पर खान की जी शह वो कहता है कि कुर्बानी सेहतमंद हो जानवर सेहतमंद हो इन्नी उम्र का हो जिन्ने भी सारे सुनते हो सारे वो सारे चीज़ां पूरियां हो के कुर्बानी की कुर्बानी आपे खा ली घर बैठ के पकाई हो कभी सारे ने शौक ना कर कोई बना माना नहीं कोई बुरी गल नहीं वो तरीका कार के मुताबिक तकसीम भी की आप भी खाती कोई बुराई नहीं बल्कि बहुत अच्छा है पसंदी का है खुश होता मौका है खुशी का मौका है सारे मिल के खाती सारे रच के गोश्त खाता सारे ने मिल के पकाया कई घर बेटियां बहनों ने नवी डिशा बनाई शौक पूरे किए सब पर एक देखो अजीब कुर्बानी है अल्लाह भी तो कितनी दे गया है कैसा जबरदस्त इबादत है कि असी अल्लाह भी तो कितनी दे गया आप ही खा लिए आप ही जिबा की आप ही पकाई आप ही खा लिया रिश्तेदार तो आप ही होए ना अजीज रिश्तेदार जड़े ने गरीब भैन भरा है तो भैन भरा है ना मनेदार तो भैन भरा है इस दफा नहीं कर सकिया हो सकता अगली दफा उन्हें दो करनी वो सानू भेजेगा ही नहीं एक दूजे को लैन देना पड़ता है ये गरीब का मतलब माजूर नहीं है यानी गरीब के उत्ते जो असीं पेज देने ये उसूल की गल आप नहीं समझ लेना कि गरीब का हिस्सा है तीसरा हिस्सा वो कोई एहसान वाला या वो अदा करने वाला नहीं है ਉਹਦਾ ਰਾਈਟ ਹੈ ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਹੈ तो हक पूरा का पूरा देना है और वो हक ਉਹਦਾ है वो ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ हक नहीं खा सकते ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ एहसान नहीं ਅਸੀਂ कर रहे ਉਹਦਾ हक दे रहे ये सारा कुछ ਅਸੀਂ ਆਪੇ करके सारे आपे ही अपने घर च आपे ही खाने पका के खा के खुश होए मौज की तो कुर्बानी से अल्लाह दे नाम की कैसा खूबसूरत अल्लाह पाक ने निजाम फिर भी असी तो शुक्रगुजार हैं हज की इबादत है हज की है हज उमरा की सोच के देखिए तो हज उमरा है की बस तुम जो बंदा मुसलमान नहीं असी तो बचपन को साड़ी मोहब्बत के नाल जुड़ी हुई हज के नाल काबे के नाल मदीने के नाल मक्के के नाल साड़ी मोहब्बत जुड़ी हुई सन बचपन साड़ी कुर्ती साड़ियाँ मामा ने साढ़े दिल च पाया होया मदीना शरीफ की है मक्का शरीफ की है हज की है ये साढ़े दिल च बैठी सानू तो नहीं समझ आती गल हूँ तुम गैर मुसलमान मैं कई गैर मुसलमान मेरी गल की उन्होंने जो गल कर रही तो उन्होंने पहले समझ नहीं आता कि की गल हुई पर पंजवां सतून है दीन का हज 5 सतून है वड्डे मेन सतून जिहदे दीन की इमारत खड़ी पूरी इमारत खड़ी पहला कलमा दूजी नमाज तीजा रोजा चौथी ज़कात पंजवां हज एक शह जी है कलमा वो जुबान नाल इज़हार कलम नाल तस्दीक कादी कलमा है कि सानू तो करम है ना कि साडी ते पैदा होए ते कन दे विच किसी नेक बंदे दी अजान सुनाई दी अजान की भी गल होगी मैं चाहता अजान की अजान सुनाई दी किसी नेक बंदे ने अजान दी अल्लाह अकबर तैसे पैदा होते सुन लिया अल्लाह अकबर भाई तो मुसलमान हो गए सानू खुद कलमा पढ़ के मुसलमान नहीं साढ़े ते कर्म हो गए ना मुसलमान माँ बाप के घर पैदा हुए साढ़े ते कर्म हो गए हुण सदात तो अलावा जिन्नियां भी जातां जोतां जिन्नियां भी साड़ियां किस्मां ने कास्ट सिस्टम दियां जिन्नियां असीं साड़ियां जातां ने सारे खानदान जिन्ने खानदान
سارے اپنا اپنا حساب کٹ کے بیٹھ جائیں جی سمجھ آئے کہ تاریخ کا تھوڑا پتا ہوئے یہ پتا لگے گا کسی نے 6ویں نسل جا کے کسی کی 10ویں نسل جا کے کسی نے 8ویں دادے نے کسی نے 5ویں دادے نے کسی 4تھے دادے نے انہیں اسلام قبول کیا ایسے تھے اس تو اتنے والے سارے مسلمان نہیں سکتے سوائے سادات نے سادات نے باقی سارے تھے جڑا بھی جڑی بھی قسم ہے جڑی بھی ساری ذات پات ہے جڑی بھی چاہے اسی فیملی تو بلانگ کرتے ہیں سارے نے نہیں کیتا کوئی کسی نے 100 سال پہلے کسی خاندان نے کسی نے 200 سال پہلے کسی نے 500 سال پہلے کسی نے ہندوستان تو زیادہ جڑا پرانی ترین ملتی ہے وہ کوئی 1000 سال تو زیادہ تو پرانا نہیں کوئی ہوں یہ ہے کہ یہ ساری اس تو پہلے تو سارے اوپرلے خاندان جڑا سارے آبا اجداد سن مسلمان نہیں سن جن نے پہلا کلمہ پڑھیا کلمہ پڑھنا کیوں اج اسی بطور مسلمان خود کلمہ پڑھنا ہے چونکہ رکن ہے نا دین کا کلمہ ہوتا کی کلمہ ہوتا ہے لا الہ الا اللہ لا الہ پہلے لا الہ نفی کوئی الہ نہیں ہے پہلے تو اسی کہنے زیرو کوئی ہے ہی نہیں پھر کہنے الا اللہ پہلے لا کوئی نہیں ہوا پھر الا اللہ صوفیہ کا سارا طریقہ ہے نفی اس بات کا سارا اتجو اینا حصہ ہے لا الہ نفی ہے بلکہ کچھ صوفیات نے لا الہ تک وہ کہتے ہیں اسی طرح لا تک پہنچے لا الہ تک نہیں لا الہ کوئی الہ نہیں ہے کوئی رب نہیں ہے کوئی کائنات کوئی ہے ہی نہیں پھر کہنے الا اللہ ایک اللہ ہے کہ انہیں ایک کہنا بڑا آسان ہے جلدی سے پڑھ لیتے لا الہ الا اللہ یہ سوچنا کہ لا الہ کا مطلب کی الا اللہ لیکن صرف ایک اللہ ہے اور جدو میں یہ سمجھ آئے گی تو یہ سمجھ آئے گی کہ وہ تو کائنات ہے ایک کے اس علاوہ کسی کو نہیں میں مننا کسی نے نہیں سوچنا کسی کے بارے میں خیال نہیں جا سکتا نہ میرا کوئی چنگا کر سکتا ہے نہ کوئی میرا برا کر سکتا ہے نہ کوئی میرا اچھا کر سکتا ہے نہ کوئی جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے اور اللہ جو کرتا ہے صحیح کرتا ہے ہوں یہ گل تے کھلونا بڑا اوکھا ہوں یہ کھلون لئی کلمے کا دوسرا حصہ پڑھنا پڑے کلمے کے پہلے حصے کے دنیا کے بہت سے لوگ ایمان لے آئے ایسا عموماً لوگ رولا پہنتے ہیں دوسرا حصہ محمد رسول کہ اللہ دے رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد اللہ کے رسول ہے یہ دیکھ کر وہ باوجود بڑی وضاحت میں خوبصورت فرمایا کرتے تھے کہ ہیں تھے نہیں ماضی کا سیدھا نہیں ہیں ہر ویلے ہیں ہر آنے والے انسان نہیں ہر گزرے ہوئے انسان نہیں ہیں اور یہ روٹ وہ ایک تک پہنچن کا جڑا یہ بائی پاس کرے گا وہ بھی رولے چ رہے گا ادھی شاید کوئی نہیں انہیں کیا آگی نماز میں اس تفصیل بیان کروں گا کہ ٹائم زیادہ ہو جائے گا جڑے موضوع سے قریب ہے نماز سے پھر کریں تفصیل بیان اس تو بعد آ گیا روزہ کلمہ سی زبان دے تعلق دل دا تعلق نماز اس سارے جسم کا تعلق اور ظاہر کا تعلق یہ پوائنٹ ٹائم کی بھی بڑی خاص ایک دن کو کسی طرح بھی تقسیم کر لو 5 حصے بن 5 یہ پوائنٹ آتے ہیں دن رات تقسیم کرو تو 5 ہی پوائنٹ آتے ہیں صبح صادق آتی ہے صبح کاذب آتی ہے طلوع آفتاب آتا ہے پھر جڑا ہے درمیان کا دن آتا ہے 12 بجے تو بعد پھر آتا ہے دن وہ ٹائم آتا ہے پھر کسی نے نا مینو ایک دفعہ یونیورسٹی سوال کیا کہ جی
टाइम अजकल पिछले मौके पर किसी भी जगह से चले जाओ तो अजाना के टाइम फर्क नहीं तो अजीब जी सूरत हाल हो जाती है। अल्लाह पाक टाइम फिक्स कर देता कि इन्ने बज के इन्ने बजे अजान होएगी, फलानी इन्ने बजे होएगी। एडी सारी जी फर्क है ना। मैं उन्होंने अर्ज किया सवाल पूछा कि ये जो अल्लाह का निज़ाम है ना, ये कोई ऐ जमाने वास्ते नहीं, ये जो 1400 साल पिछले जमाना से सिर्फ वो वास्ते नहीं, ये आने वाले 1 लाख साल बाद वाले इंसान वास्ते भी उवें ही। हूँ यह कि असी तो राज घड़ियाँ देखिए ना, दस महीने कि घड़ियाँ ये जो घड़ी नहीं बनी सी, ये जो दिन में 24 घंटिया तकसीम नहीं किया गया, वक्त को इवें तकसीम नहीं किया गया सी। उस तो पहले की होता सी, पैर होते थे, 7 पैर के दिन तकसीम किया गया। उस तो पहले की होता सी, उस तो पहले दिन और रात 2 हिस्से में तकसीम किया गया। तो इंसान जिस वे तरक्की करता है वो उमें उमें अपनी मतलब इस वे भी सोचा जा रहा है कि शायद अगली जी घड़ी आए वो 12 या 24 घंटिया की नहीं होगी, वो 100 तकसीम होएगी। अंग्रेजी डेसिमल कहते हैं, वही तकसीम हो गया है। तो जो इंसान ने तो तरक्की कर रहा है, दीन तो हमेशा वास्ते है। मैं पूछा कि मैंने दसो कि इसको आसान दीन की हो सकता है। भावें वो बंदा जंगल च उन्हें घड़ी हैगी नहीं है, भावें वो बर्फ के किसी इलाके च, भावें वो समुद्र च, भावें वो पहाड़ पर है, भावें वो सहरा च। 5 असूल ने बड़े सादा जे कि जिस वेले सुबह काजम शुरू होवे उस वेले तहज्जुद दा टाइम, सुबह सादक शुरू होवे तो फजर शुरू हो गई, सूरज चढ़िया तो फजर का टाइम हो गया, चार शुरू हो गई। साया तुहाडे बराबर हो जाए तो जोर का टाइम, साया तुहाडे बराबर हो गया तो जोर का टाइम, साया तुहाडे डबल हो गया तो असर का टाइम, सूरज डूब हो गया तो मगरब में नेरा हो गया तो इशा। इस तो आसान निज़ाम दुनिया केड़ा दिता जा सकता। अल्लाह पाक ने दूसरी जी इबादत है जिसे जाहिर और बातन दोवें इन्वॉल्व ने, जिसे जिमें फौज के रोज़ सवेरे शाम पीटी कराई जाती है, परेड कराई जाती है। लेकिन हमने जंग लगी है तो जंग के तक जाके पीटी नहीं करनी होती, फौजियों परेड नहीं करनी होती और पेट कराई करनी। ये जी नमाज है उसकी तैयारी है, ये कदम तफसील तो फिर कभी अच्छा लगा तौफीक देगा फिर गल कर। उस तो बाद रोज़ा है। रोज़ा ऐसी इबादत है जिहड़ी तुहाडे नाल तल्लुक। तुसीं क्या है मेरा रोज़ा तो तुहाडा रोज़ा, मैनूं पता थोड़ा पता है। तुसीं आप देखना कि मेरा रोज़ा है कि नहीं, ना तुहानूं कोई देख रहा है, ना तो किसी ने तुहाडे घर दे किसी को पता है कि तुहाडा रोज़ा है कि नहीं है, ना किसी रिश्तेदार को पता है, ना दोस्त को पता है, ना दफ्तर को पता है। तुहाडा रोज़ा तुहानूं पता है। इस वास्ते उस इबादत अल्लाह पाक ने कहा कि यदि इंतजाम है खुद ये, चूंकि मेरा डायरेक्ट रिलेशनशिप है किसी भी। ज़कात का जो पूरा निज़ाम है, ज़कात का पूरा निज़ाम जिहड़ा है वो एक पूरे मुआशरे को चलाउण दा निज़ाम। ज़कात का निज़ाम असीं तो थोड़ा गलत समझ गए हाँ साढ़े बाद के वक्त जाके। जिस वे ज़कात का निज़ाम सही तरह लागू सी ते हज़रत उमर रज़ी अल्लाह दौर के ज़माने और जनाब उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ज़माने दे एड्डी वड्डी रियासत थी, 23 लाख मुरब्बा मील तक मुश्किल सी रियासत उस्मान, रियासत मदीना 23 लाख मुरब्बा मील ते सी। और वो अज के मुल्क जिहड़े सन शामिल 65 मुल्क सन। अज के मुल्क बने हुए हैं 60-65 मुल्क बनते हैं। और एड्डी वड्डी रियासत ये सूरत हाल हो गई सी। ज़कात का निज़ाम जो सही तरह लागू होया, जिदे ते वो ज़कात लागू होती सी, उन्हें अपनी ईमानदारी ने देखा कि मैं उस अहल हो गया कि मैं ज़कात देनी है, तो उन्हें अपने माल का 40वां हिस्सा, ज़कात 2.5% 40 उन्हें अपनी ईमानदारी ने 40वां हिस्सा किसी बैतुल माल च देता या किसी, और
जिस वेले ये निज़ाम लागू हो गया तो पूरी एडी बड़ी रियासत कोई बंदा ऐसा रह नहीं गया सी जिन्हें ज़कात लैन वाला हो, साहिब निसाब ना होवे और ज़कात लगती हो। एक बड़ा बड़ा मसला पैदा हो गया सी उस्माने गनी के जमाने कि उन्हें तक करिए की इन्नी ज़कात तो इकट्ठी हो रही है बैतुल माल दइए कि बंदा कोई नहीं बचे, इन्नी इमारत आ गई इन्नी गल। मैं अलहमदुलिल्लाह इस वेले भी बाबा जी इजाजत के नाल इस वेले एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, ਉਹਦੇ ਚ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕਾਂ ਨੂੰ ਤਜਵੀਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਮੁਲਕ ਇਹ ਜ਼ਕਾਤ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ 5 ਸਾਲ ਲਈ ਆਪਣੇ ਤੇ ਲਾਗੂ ਕਰਨਾ ਸਹੀ ਗੱਲ। 5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਤੇ ਗਰੀਬ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ, ਗੁਰਬਤ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਇਹ ਇੰਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਿਜ਼ਾਮ ਜ਼ਕਾਤ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚੌਥਾ रुकन आ गया, पंजवां रुकन आ जाए और हज पंजवां रुकन है, यानी कि उन्ना ही बड़ा रुकन है जिन्ना ही वड्डी कलमा है, उन्ना ही बड़ा रुकन है जिन्नी वड्डा नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, वो ही हज। और हज की हज देखा जाए ज़ाहिरी तौर पर देखा जाए तो हज बड़ी सादा जी इबादत, हुक्म होता बड़ा सादा जी कि जे तुहाडी इस्तिताअत होवे तुसीं हज करो, तुहाडे ते लाज़म है हज करो। इस्तिताअत का मतलब की है कि तुहाडे कोल पैसे का बंदोबस्त होवे, तुहाडे कोल ज़ाती राह का बंदोबस्त होवे, तुसीं जा सकते हो। दूजी इस्तिताअत है कि तुहाडी सेहत इजाज़त देती हो, तुसीं सफ़र कर सकते हो। ये दो चीज़ां ने हज वाली नहीं जिदे ते नहीं वाजिब होया ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹੱਜ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਉਹ ਇੱਥੇ ਵੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਹੱਜ ਦੇ ਐਡ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਚ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ 10 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰ ਲਿਆ, ਉਹਦਾ ਹੱਜ ਤੇ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਜ਼ਰੂਰ ਐਵੇਂ ਹੀ ਕੋਈ ਸਾਦਾ ਜੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਬਰਾਉਨ ਬਰਾਮ ਕਾਮਿਲ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਕ ਕੁਰਬਾਨੀ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਰਦੇ ਸਨ ਔਰ ਇੱਕ ਕੁਰਬਾਨੀ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਵੱਲੋਂ ਕਰਦੇ ਸਨ, ताकि कोई नहीं शामिल हो पाया, नहीं पहुंच पाया, नहीं कर पाया तो महरूम ना रह जाए। सोच के देखो ना कि मेरी थोड़ी कुर्बानी नबी से सल्लम ने की थी, सोच के देखिए ना की मुकाम होता है। ये हज जड़ा है ये इबादत है सूफिया की तरीके च समझिए तो इश्क का सफर, हज एक इश्क का सफर। तुसी गौर फरमाओ कि असी अज का इरादा अल्लाह पाक सब तौफीक, अल्लाह पाक सब ते अपना करम फरमाए, सब वाजी नसीब फरमाए और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक। ये सब सारे तौफीक दे। मेरा सादा जा उसूल है, दरखास्त है कि जिस तेरे मेरे को एक दोस्त आए तो कहते कि जी मैं कोशिश बड़े देर तक कर रहे हैं बंदोबस्त करना, लेकिन अगे को रास्ता नहीं बनता। मैं उन्होंने अर्ज की थी कि जनाब अर्ज है कि हज फर्ज इस्तिताअत के नाल ते कोशिश तुसी अज इरादा कर ले, थोड़े कोई इस्तिताअत नहीं है कि तुसी कोई मैनू दा कर मैं करना चाहता हूं, तुसी अज फैसला कर लिया, अज इरादा कर लिया ते अज लबैक पढ़ लो, ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਜ ਆਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰਕੇ ਦੇਣਾ। ਤੇ ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਸਾਲ ਚੱਲ ਗਿਆ ਉਨੇ ਸਾਲ ਮੇਰੇ ਲਈ ਹਾਲਤ ਆ ਗਏ, उन्नीस साल मेरे लिए हाल क्या है। मेरे तक उल्टा ज्यादा कर्म हो गया, मेरा अगर बंदोबस्त नहीं हुआ। हज जड़ा है ना एक कैफियत का नाम है। आपने फरमाया कि बहुत से लोग जड़े ने वो हज के वास्ते जो जाते हैं तो सिर्फ रिया वास्ते जाते हैं, अपने आप को खान वास्ते। हज तो सारा कुछ खत्म कर देना, मतलब पहले काम तो शुरू करिए, पहली गल तो शुरू करिए कि हज
ਤਾਂ ਇਰਾਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਾਗਜ਼ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰੀ ਪੜ੍ਹ ਲਈ, ਪੈਸੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵਾਪਸ ਕੀਤਾ, ਪੈਸੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਵਾਤੇ, ਜੋ ਤਰੀਕਾ ਕਰ ਆਈ ਦਾ ਬੈਂਕ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਵਾਤੇ, ਅੱਗੇ ਮਾਮਲਾ ਚੱਲ ਪਿਆ, ਅੱਜ ਤੇ ਤੁਰ ਪਏ। ਹੁਣ ਫਰਮਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੋਬਸਤ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅੱਜ ਦੀ ਤਿਆਰੀ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਕੱਪੜੇ ਸੁਆ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਆਪਣਾ ਬੈਗ ਭਰਦੇ ਹੋ, ਆਪਣੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਦਾਦੇ ਦਾ ਨਾਲ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਸੁਆ ਸਾਰੀ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ, ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ। ਫਿਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਫਰਮਾते ਨੇ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗੋ ਸਭ को माफ़ी ਮੰਗ ਲਓ, अपनी ऊपर बात के बार ना किसी ने कोई ज्यादती की, किसी ने गलती हुई, सारे चीज़ों का माफ़ी ले लो, वो भी ले लो, लेकिन सारे पास जो फारक पाक हो हूँ जैसे ने मैं मुख्तर करते हुए गल करो कि जिस वे तैयारी पढ़ ली, तैयारी पढ़ ली अज की कम की इतों जाना है एयरपोर्ट, अज के जदीद जमाने अच्छी सहूलत लग बेहतरीन सहूलत जाना है, बेहतरीन जहाज से जाना है, सब कुछ तैयारी मुकम्मल। पर घरों जाते एयरपोर्ट तक जाते वैसे मसलन अल्लाह पाक फजल करे जो किसी भी अपने जो किसी सवेरे वीज़ा आ जाए कि जो उन्हें दुबई आना है या उन्हें इंग्लिस्तान आना है, बुलाया जा रहा है, उन्हें तैयारी करके उन्हें जाना हुए, कल फ्लाइट हुए तो की करेगा, वो कोशिश होगी कि मैं जहाज सफ़र करना है, मेरा कपड़े मेरे टिकट का जो मेरा सारी चीज़ें ठीक ठाक हो, मेरा बैग शेक फलाना तैयार हूँ अज करें जाना है, महंगे तरीन जहाज जाना है, बेहतरीन होंगे बंदोबस्त ने, सीटा बड़ी अच्छी ने, सब कुछ अच्छा है। मैं खुद मेरी जो मर्जी हैसीयत है दुनियादारी के बाद मैं जो एयरपोर्ट से जाना है तो मैं 2 चादर मुंतकिल हो जाना है, 2 चादर कफन, 2 चादर सिलियां हुई नहीं, तो कुर्ता नहीं पा सकता, 2 चादर जिन्हें सिलाई भी नहीं हुई वो पा लिया, सफेद चादर, चपली जुत्ती जिंदा उत्तों कवर ना हो, यानी ऐसी जुत्ती भी नहीं हो सकती जिसे उत्ते ऊपरला हिस्सा कवर होता हो, यानी कैची जुत्ती टाइप कोई चीज पा सकती। मेरी सारी अफसरी, मेरी सारी चौधराहट, मैं जो मर्जी अपने तई है, मैं बड़े सोने कपड़े पाना, मैं रेशमी कपड़े पाना, मैं फलानी किस्म के कोट पैंट पाना, मैं फलानी किस्म की सब क्या हूँ पिंड के दोस्तों को तो तहमत बननी आती, मेरे वगैरह शहरी बंद को वो भी नहीं बननी आती, वो भी एक मुश्किल वो सफ़र करना और वो रहना है। सोचो ये तो अज का जमाना है ना, तुम सोचो कि अज तो 50-60 साल पहले ही जो कि बहरी जहाज से जाना होता तो कितना अरसा आराम से रहना पैदा, कितने महीने आराम से रहना पैदा, हूँ वो रहना है। हूँ जो बंदा इबादत नेकी वास्ते जा रहा होता है तो बंदा की करता है, बंदा खुशबू आता है, बंदा गुसल करता है, नहाता है, अच्छे तरीके तैयारी करता है, खुशबू वाले साबन इस्तेमाल करता है, इस तरह ही टूथपेस्ट करता है, फलाना फलाना तैयार जो मैं क्या बुलाया जाना है सारा कुछ करके जाऊँगा। अगर दाढ़ी रखी है तो दाढ़ी अच्छी तरह कटवाएगा या कुछ करेगा, या शेव करता तो शेव करेगा। हम आज से जा रहे हैं, हज से जा रहे हैं, सब तो पहले जो लिबास जो कपड़े जो मेरा सब तो बड़ा प्राइड सी कि जिसकी वजह तो मैं बड़ी पहचान, मैं कितने भी जाने तो सब तो पहले तुम कपड़े का ध्यान पाते हो, कपड़ा मैं ठीक महंगा पाया नहीं पाया, कितनी ठीक पाई है, मेरे ठीक नहीं करी, सब उतर गया। आप इधर एयरपोर्ट पहुंचे, सब उतर गया, मैं बिल्कुल उतर गया। 2 चादर मेरी सिलियां हुई भी नहीं, सामने आता है नहीं आता, 2 चादर जिसमें कोई नंगा हो रहा है, कोई चादर खुल रही है, कोई प्रॉब्लम जाना पड़ेगा। चपली जुत्ती जिमें ही आराम पाया की बनाओगे,
खुशबू बनाओगे, खुशबू वाली कोई चीज ही बनाओगे, कंघी बनाओगे, हत्ता के सिर च या दाढ़ी च इस तरह सुराल करना बनाओगे, इतने दिन बाल उतरने का खतरा हो, बाल नहीं उतर सकता, गैर जरूरी तौर पर नहा नहीं सकते, बहुत खुशबू वाला साबन से तो इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। हत्ता कि जी अजकल चीज़ां ने आखते हो गर्मी को भी चला लेते हो, लोशन वोशन वो भी बनाओगे, करना की है मतलब जा इबादत करें। अच्छा इबादत का मतलब मिसाल के तौर से शब कदर की तैयारी करनी है तो असी रात को खुशबू लावांगे, साफ सुथरे कपड़े पावांगे, जुमे पढ़ना है खुशबू लावांगे, साफ सुथरे कपड़े पावांगे, हूँ इतने जा रहे हैं सब थोड़ी इबादत है, खुशबू वैसी बनाओगे, गैर जरूरी तौर पर नहाना तो ना मना हो गया, कपड़े जड़े ने वो बस वही दो चादर ही ने, और फरमाया गया कि सरकार ने फरमाया कि पसंदीदा है हाजियां दे चेहरे मिट्टी नाटे हुए सर ते प्रागंदा कपड़े पसंदीदा ने, अल्लाह फख्र करके दसता है अपने फरिश्ते ने, क्या देखो मेरे बंदे आके जमा हो गए ने इन हालात ने जा गए। हूँ इस हाल च बंदे ने जाना है और जाके हूँ फिर जहाज का सफर है, जहाज के सफर जो नहीं पता होता कि यानी कि इन्हें कपड़े ना हिलना भी किमें, उत्थे पहुंचे अगे के मरहले ने सफर के मसाइल ने, जरा भी गया उन्हें पता है किसी ने जद्दे मसले पैदा हो गए, किसी के अगे जाके होटल च मसले पैदा हो गए, किसी कितने मसले पैदा हो होने ने ना होने का मतलब है थोड़ी तैयारी ठीक नहीं है, मसले पैदा होंगे तो मतलब है कि कोई ना कोई थोड़ी तैयारी ठीक है तो आज तो नाल एक टेस्ट होता जाएगा तो तैयारी होती जाएगी, सफाई इधर होती जाएगी। हूँ जिस वेले तुम उत्थे पहुँच जाते हो, मैं मुख्तसर गल कर रहा नहीं तफसील नहीं गल कर, हूँ पहुँच गए हैं, हूँ बंदे दी अपनी सारियां पहचाना खत्म हो गई, सूटा दियाँ पहनावे दियाँ बूटा दियाँ खुशबुआं दियाँ सारियां पहचाना खत्म हो गई। हूँ वो हरम शरीफ दाखिल हो रहा है तो सारे उजदे कपड़े ने, सारे उजदे ही रंग वही सादा जे कपड़े ने, सारे वही सूते हाल है, सारे उजदे नजर आ रहे हैं, ऐसी नजर मारो तो बंदा पहचान नहीं सकता कि अपने ढूंढ नहीं सकता, ना कोई सिर के उत्ते को कपड़ा है ना कोई शय, और एडी मफलूकल हाली दे विच यानी अपने आप दिलचस्प कर लिया कि शर्त होती है कि तू अमीर हो गए, तेरे को पैसे हो, उस्ताद हो, साहब उस्ताद हो, जान की शर्त यह है कि तेरे को तू साहब माल हो, ते आगाज होता सब तो पहले बंदे को फारग कर, उस तो बाद फिर कोई बंदा गैर जो साहब सीर बंदा होएगा वो होटल अच्छा करवा लेगा, कुछ और ऐसा नहीं दो चार काम फिर कर लेगा, उस तो बाद 3 दिन लिए जड़ा है ना खुले मैदान जिसमें जाना पड़ेगा तो सारे लेटना पड़ेगा, तो चढ़ना पड़ेगा, सारे इस्लाम बकरियां मारियां पहनियां तो समझ आ जाएगी कि बराबर उत्थे कोई रौला नहीं, जरा भी इसके बावजूद अपनी कोई मैं रखेगा तो फर्क हो जाएगा। हूँ वो हरम च दाखिल होया है, ये सारा कुछ करके हरम च दाखिल होया है, अगे जाके हूँ उन्हें करना की है, उन्हें अकाम देखो कितने सादा जाए, 7 दिन काबे दे रहने, एक तरह देखा जाए तो काबा तो ज्यादा बरकत वाली जगह क्यों नहीं, दूसरी तरह देखा जाए तो काला कोट है, काबे को सजदा तो नहीं होता, काबे की तरफ सजदा, काबा तो देख चुके हो, काबे का काबा देखो, ने कहा था कि फिर के निगाह 400 ठहरी उसी के रूप, उसने तो मेरी निगाह को किबला नुमा बना, काबा तक किबला है ना, किबला नुमा है यानी उधर तर रुख है, वो दरअसल तब कितने होते हैं ना, उन्होंने फेरा लेना है, तुसी गैर मुस्लिम किसी ने नुकता ना देखो कि की काम है, मतलब चले गए हैं, इतने पैसे खर्च के चले गए हैं, उन फेरे नहीं कर रहे, फेरे का मकसद की है
بظاہر کوئی سمجھ نہیں آ رہی بپے والے اللہ کی عبادت سنا پوجتے ہیں جدا اتنے اس مقناطیسی قوت دے وچ کیونکہ تسی دیکھو کہ مقناطیس دائرے دنیا کائنات ساری جڑی ہے وہ دائرے سفر کر رہی ہے ساری زمین جڑی ہے سورج دے وچ گھوم رہی ہے یہ سورج دے گرد گھومتی ہوئی ساری زمین پوری دی پوری کسی کیکشا گھوم رہی ہے وہ کدی اور تے گھوم رہی ہے اس لیے انہوں چھوٹے تری ذرے تے آئے تے ایٹم بھی گھوم رہے ہیں یہ سارے جڑیاں چیزاں گھومدیاں نے انہوں کیا جاتا ہے یہ اینٹی کلاک وائز گھومدی ہے کعبے دا سارا طواف جڑا ہے اینٹی کلاک کعبہ اس کائنات زمین کا صرف نہیں کائنات کا مرکز اور بالکل اس کعبے دے اوپر بیت المعمور ہے بالکل اس کعبے دے اوپر بیت المعمور ہے ایک کعبہ جڑا ہے وہ جدو دائرے چ بندہ جاتا ہے اچھا انہیں وہ یہ بھی سخت پوری کر لیا اس تو بعد حالی یہ تنوع علی اور علی جذبہ علی سیدھا ہوا ہے علی 2 نفر پڑے نے اس بعد پتا ہے کہ ہوں صفا مروہ جانا ہے اور صفا اور مروہ کا سفر کی ہے اللہ کی ایک پسندیدہ بندی اللہ کی ایک نیک بندی کب کی سی کتنی سادہ بندی کتنی سادہ مننے والی بندی حکم ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام اگلے جمعہ انشاءاللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پورا واقعہ سمجھا دیں حضرت ابراہیم علیہ السلام حکم ہوا اپنے بیٹے نو اتنے سال بعد اللہ نے پتر عطا کیا بیٹے نو تے بیوی نو لے جاؤ اور وہ صحرا چھڈو یہ وادی سی مکہ دی وادی ہے قرآن کی لفظ نے وادی ہے ذی زرع جتنے کوئی زراعت ہی نہیں ہوتی کوئی شے پہلے نہیں ہوتی نہ پانی ہوئے گا کہ پیدا ہوگا میں تے چھڈ آؤں چھڈ گیا قربان جائیے اس مائی صاحبہ تے پتر نو لے کے گئے جنگل بیابان نہ کوئی شہر گرمی ایس ویلے اینا علاج دے اتنے ہر پاس اے سی لگا ہے کعبے دے سینج بیٹھنا ایس ویلے یہ ہوتا ہے کہ تسی حالانکہ وہ تھلے فرش تے جڑا پتھر لگا ہوا ہے وہ گرم نہیں ہوتا گرمی نہ بھی دھوپنا بھی گرم نہیں ہوتا وہ تے بہنا دوپہر میں یہ ہوتا ہے کہ تم لگتا ہے کہ تسی پتہ نہیں پگھل جاؤ گے تسی سوچو کہ جس ویلے سارا پتھریلے پہاڑ سن اس لیے آگے بہن جو بھی بس ماں سی اتر دی پیاس واسطے دوڑیے ایک پاسے گئی دوسرے پاسے گئی ایک پاسے گئی دوسرے پاسے گئی 7 پھیرے لے رہے اللہ پاک کو پسند آ گئے وہ کوئی حاجی اگر اندر چون نامکمل ایک پھیرا ایک قدم تو پہلے مڑا ہوئے وہ حاجی مکمل نہیں ہوئے جہاں کمال ہے جب آپ سانو یہ دسیا جاتا ہے کہ جی تسی بزرگاں دیاں جڑیاں نا گلاں بڑیاں یاد رکھ دے بزرگاں دیاں روایتاں قاعدہ بہت بیان کر دے اے سارا کچھ کی ہے جڑے پتھر تے جناب ابراہیم علیہ السلام دا پیر آیا وہ مقام ابراہیم نے وہ چوک چ رکھا ہوا ہے خانے کعبے دے اور جڑی فضیلت والے نفر نے وہ اوندے تے باب کعبہ دے کے سدھ چ پڑے جان تو سب تو زیادہ فضیلت والے پیر کا نشان اچھا یہ ہو گیا ہوں اس تو بعد بھی پھر اگر تسی جانا ہے تسی منع جانا ہے مزدلفہ جانا ہے تسی عرفات وقوف عرفات ہے اور یہ سارا کچھ جڑا ہے اور پھر سارا کچھ اتنے دن یہ عبادت کے بعد پھر سر مڈوانا جڑا ہے یہ بظاہر بڑی عجیب کی گل لگتی مطلب یہ کہ ایک پورے کا پورا سفر جڑا ہے وہ تواڈے لیے یادگار بنے تانوں سمجھ آئے کہ رام دا مطلب کی ہو گیا میں ہوں کون ہوں میں وہ نہیں رہا میں بدل گیا میری کیفیات بدل گیا میں ہوں وہ بندہ نہیں رہ رہا تو چلے سب پاکستان
انہوں نے نام میرے خوشبو فلانی بڑی پسند تھی پر میں نہیں لا سکتا میں تو سب نہ نہیں سکتا ہوں میرے تو پابندیاں نے اور پابندیاں عجیب و غریب ظاہر لگتی ہیں ایویں ہی جڑا وال کٹان کی پابندی ہے ایک بزرگ نے لکھیا بڑا خوبصورت وہ کہتے ہیں کہ وال نے یہ تھوڑا کمیونیکیشن چینل ہے یعنی سر جڑا ہے یہ کمیونیکیشن چینل ہے ویوز جڑیاں خطا ہوندی ہیں کرم دی وہ تو لے جاندے نے یہ تسی ایک صفائی چپ کر کے جو دا پچھلا تھوڑے کو جو کچھ سی تسی انہوں زیرو کر لیا ہوں جس ویلے کہ اسی بچے دی چاٹے کیونکہ حج دا حکم ہے کہ جدا حج مقبول ہو گیا جدا حج مقبول ہو گیا جدا حج پسندیدہ ہو گیا جدا حج پاک ہو گیا اور ادھر تین چار بڑیاں چیزاں نے کہ حج نے نیت ٹھیک سی مقصد ٹھیک سی حج کے دوران کوئی بڑی غلطی نہیں کی کوئی فوشات کا گزارا نہیں کیتا لڑائی جھگڑا نہیں کیتا اور وہ ریکوائرمنٹ ساری اپنی کیتیاں نے اور اس تو بعد بندہ حج دے مکمل کر کے اپنے الگ کروا کے جو فارغ ہو گیا ہے وہ انج ہو گیا ہے جی وہ اج پیدا ہوا ہے انج ہو گیا کہ جی اج پیدا ہوا اور اج تو دا نویں سرے تو نواں اکاؤنٹ ہو گیا یہ کمال ہے اور وہ جنیاں حوالے جنہیں موجود نے اج دے والے نال وہ حوالے سارے دے سارے وہ نے جڑے کہ بڑے ہی سادہ نے بڑے ہی بظاہر بڑے عجیب نے لیکن کرم ہی کرم فضل ہی فضل میں آخر تو پھر دوبارہ بالکل شروع جناب غوث اعظم سرکار کی گل دوبارہ دہراؤں گا آپ نے فرمایا کہ 10 دن جڑے نے سب کو ہیں سال دے 3 نشرے ہیں ایک اشرا محرم دا ہے پہلا اشرا دوسرا اشرا رمضان مبارک کا آخری اشرا اور تیسرا اشرا جڑا ہے جو حج دے 10 دن اور اس 10 دن دیاں جڑا اس 10 دن دیاں فضیلتاں سنبھال لیندا ہے دن ان سارے دن یہ برکت والے نے جویں لیلۃ القدر کی رات برکت والی اور ان راتاں بھی برکت والی ان وچ جڑے بندہ عبادت کر لیندا ہے جناب غوث اعظم نے فرمایا میں دعا دینا 10 چیزیں آپ نے دسیاں کہ اس کی عمر میں برکت آ جاتی ہے اس کا مال بڑھ جاتا ہے اس کے عیال کی اللہ نگہبانی فرماتا ہے جو برائیاں صادر ہوتی ہیں ان کا کفارہ ہو جاتا ہے اس کی نیکیوں کو 2 چند کر دیتا ہے ان دنوں میں کوئی صدقہ دے موت کی سختی اس پر آسان ہو جاتی ہے تاریکی میں اس کو روشنی عطا کی جاتی ہے ترازو میں نیکیاں بڑھ جاتی ہیں دوزخ دور ہو جاتی ہے اور بہشت کے درجے بلند ہو جاتے ہیں اور آپ نے یہ نیکیاں دسیاں اس دوران کرنا لیا انہوں نے جو چند ہے کہ میں جناب عرض کی تھی سارے کہ اگر کوئی ان دنوں میں صدقہ دے یعنی کسی غریب آدمی کو کچھ عطا کرے تو اس کا صدقہ دینا ایسا ہوتا ہے گویا پیغمبر اور رسول نے صدقہ دیا اور اگر کوئی مریض کی عیادت کرے تو گویا ایسے ہے کہ جیسے کسی ولی اللہ کی یا کسی ابدال کی یا کسی قطب کی ہے اور جو ان دنوں جنازے کے ساتھ گیا گویا ایسے ہے کہ اس نے کسی شہید کے جنازے کے ساتھ اور اگر کوئی کسی کو کپڑا دیتا ہے کسی کا بدن ڈھانپتا ہے تو اس کے عرض میں اللہ پاک اس کو جنت سے قلت عطا کرتا ہے اور اگر کوئی ان دنوں میں یتیم پر مہربانی کرتا ہے تو خدا تعالیٰ عرش کے سایہ میں رکھتا ہے اور جو کوئی کسی نیک کی مجلس میں حاضر ہوتا ہے تو وہ ایسے ہے کہ جیسے کسی رسول اور نبی کی مجلس میں وہاں آ گئے